الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم سامعین کرام باہر سے آنے والے مہمان آنے اعزام اور یہاں بیٹھے ہمارے عزیز ساتھیوں کسی شاعر نے کہا ہے اندھیرا ہے تو اس مٹی سے ہم سورج اگائیں گے اندھیرا ہے تو اس مٹی سے ہم سورج اگائیں گے فلا ہند میں کا کر رہیں گے ہم سر پیدا ملے گی ظلم و نفرت سے یقیناً ہم کو آزادی ملے گی ظلم و نفرت سے یقیناً ہم کو آزادی اسی دیوار میں ہم نو ہم آپ کے ہوں گے در پیدا آج ہمارے ملک کی آزادی کے 76 سال گیا ہے ہندوستان میں کم ایسے لوگ ہوں گے جسے نہ جانتے ہو کہ ہم نے مسلسل 200 سال کی شدید محنت جانا کر کی قربانیاں اور مارا در کی مارا دولت کی بیداری خرچ کے بعد آزادی حاصل کی اسی یوم آزادی کے مناسبت سے ہمارا مختصر پروگرام منعقد ہو رہا ہے امید ہے کہ آپ حضرات میری حوصلہ افزائی فرمائیں گے اسے گمان ہے کہ میری قرآن کچھ کم ہے اسے گمان ہے کہ میری قرآن کچھ کم ہے مجھے یقین ہے کہ آسنا کچھ کم ہے ہر شکست دے گی مجھے حوصلہ ہے ہر شکست دے گی مجھے حوصلہ ہے ممکن نہیں جیت کوئی ہار کے بغیر محترم حضرات پروگرام کو طول نہ دیتے ہوئے آئیے اس بزم کا آغاز کرتے ہیں قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا قرآن کی تلاوت سے آغاز ہو محفل کا اس نور سے پا جائے ہم راستہ منزل کا جی ہاں دوستو وہ قرآن جو سراپا نور ہے رحمت ہے برکت ہے پلاتا ہے جو اپنے عاشقوں کو جان عرفانی وہ قرآن جو غذا بھی ہے دوا بھی ہے شفا بھی ہے میں توحید کی جس سے ہوئی دنیا میں آسانی وہ قرآن جس کی برکت کا بنا ہو ہی نہیں سکتا بناتا ہے جو اپنے ماننے والوں کو ربانی وہ جس کا ایک نقطہ دین نہ بدلے گا قیامت تک وہ جس کی خود خدا ہے پاک کرتا ہے نگہبانی کفورت کا سر جس نے پڑھایا سارے عالم میں عطا کیا جس نے غلاموں کو عطا کیا جس نے تاج سلطانی اسی قرآن کریم کی تلاوت سے محفل کا آغاز کرنے کے لیے ہم دعوت دیتے ہیں جناب قاری ساحل حضرت صاحب دامت برکاتہم عالیہ کو وائے اور اس قرآن کریم کی برکت قرآن کریم کی برکت سے ہم تمام لوگوں کے ایمان میں تازگی کی روح ہو دے دائز پر جناب ساحل حضرت صلی اللہ علیہ وسلم
السلام عليكم.
ساتھ انہیں چھاڑ کر دیا انہیں کا مطالعہ تارم صاحب آجان
دين الإيمان اور دس دیکھا مارا ہے اپنے کے لئے ہر طرح کے بلدان دینے کو تیار ہے اسے پر اپنا بیان ختم کرتا ہوں جے ہند جے بھارت الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه